مالك الله، میرا رازق الله، میرا محافظ الله، میرا مددگار الله، میرا پشت پناہ الله، میرا دوست الله. یہ دوستی ہے اللہ کی جو لبے لباب ہے، حاصل ہے ایمان کا، اسی کا نام ولایت ہے. اور یہ اللہ کے سروں پر سین نہیں ہوتے. جس کے دل میں ایمان راسخ ہو چکا ہو وہی اللہ کا ولی ہے. جسے اللہ پر یقین ہو چکا ہے وہی اللہ کا ولی ہے. جسے یقین ہے اللہ میرے ساتھ ہے، میرا مددگار، میرا پشت پناہ، میرا ساتھی، میرا دوست، میرا محب. اللہ اہل ایمان سے محبت کرتا ہے. اللہ يحب الصادقين، ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص. اللہ محبت کرنے والا اہل ایمان محبوب، اور اہل ایمان محبت کرنے والے اللہ محبوب.